बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नादरीन, अभी बैरिस्टर गोहर ने एक ट्वीट किया है और इस ट्वीट के अंदर वो लिखते हैं कि इमरान खान से आज शाम 4 बजे दो डॉक्टर्स जिसमें एक ENT यानी कि जो नाक कान गले का माहिर होता है वो और एक तिबी माहिर अडयाला जेल में इमरान खान से मिलने गए। हमें कुछ देर पहले इतला मिली थी, अल्हम्दुलिल्लाह खान साहब की तबीयत ठीक है और आज 1 घंटा वर्जिश की खान साहब ने। हम जल्द इनसे मेडिकल रिपोर्ट हासिल करेंगे और मैं आपके साथ शेयर करूंगा इंशाअल्लाह। मैं PTI के हर कारकुन और हामी का शुक्रिया अदा करता हूं जो खान साहब की सेहत के बारे में फिक्रमंद थे। अल्लाह ताला आपको खुश रखे। ये कहा जी बैरिस्टर गोहर ने, क्योंकि नाज़रीन आपको पता होगा कि बैरिस्टर गोहर ने कल वीडियो पैगाम जारी किया था और उन्होंने कहा था कि जो वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी साहब है ना, उन्होंने हमें यकीन दहानी करवाई है कि वो जो खान साहब के ज़ाती मालिज या पिम्स के जो डॉक्टर हैं उनके ज़रिए खान साहब का जो है तबी मुआयना करवाएंगे, इसलिए हम एहतजाज कैंसिल कर रहे हैं। नाज़रीन अब उसके बाद जो है जो इमरान खान के डॉक्टर हैं डॉक्टर आसिम साहब, उनके हवाले से खबर आई कि वो अडयाला जेल गए थे और उनको काफ़ी देर इंतज़ार करवाया गया लेकिन बाद में उनकी मुलाकात नहीं करवाई गई। अब ये मुलाकात क्यों नहीं करवाई गई, ये सबको समझ आ रहा है कि जो अब सोशल मीडिया के ऊपर जो बैरिस्टर गोहर है उनके ऊपर बड़ी शदीद किस्म की तनकीद हो रही है। अब ये जो बात वो कर रहे हैं इसकी कोई सबूत नहीं है जो उन्होंने की है, और ये सिर्फ इसलिए कर रहे हैं क्योंकि उन्होंने एहतजाज को कॉल ऑफ किया था तो अब उनके पास कोई जवाब नहीं था, तो शायद उनको ये पैगाम दिया गया कि आप सोशल मीडिया के ऊपर ये पोस्ट कर दें ताकि जो लोग हैं वो जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर हैं उनका गुस्सा ठंडा हो जाए। अगर तो ये बात सच है तो ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, इमरान खान और PTI के लिए बहुत ही अच्छी खबर है, लेकिन इस पर यकीन करना इतना आसान नहीं है। नाज़रीन इस सिलसिले में आप देखें तो जो इमरान खान साहब की साबका अहलिया हैं जमैमा खान साहिबा, वो भी मैदान में आई हैं और उनका बड़ा ही एक ज़बरदस्त किस्म का ट्वीट सामने आया है जिसने सबको हिला के रख दिया, वो भी आपके सामने रखते हैं। और मौलाना फजलुर रहमान साहब इस वक्त क्या गेम खेल रहे हैं और क्या आईनी तरमीम जो कि अब खबर सामने आई है कि 18 अक्टूबर को कौमी असम्बली का इजलास बुला लिया गया है, तो क्या नंबर पूरे हो गए हैं, ये भी आपके सामने रखते हैं। लेकिन सबसे पहले जो जमैमा खान साहबा ने वो जो कहा है वो मैं आपके सामने रख देता हूँ। नाज़रीन जमैमा खान साहबा कहती हैं कि हमें इतलात वो कहती हैं कि गुज़श्ता चंद हफ्तों से मेरे बेटे और उनके जो वालिद इमरान खान हैं जेल में उनके साथ जो सलूक किया जा रहा है उसके ऊपर मैं संगीन तशवीश है। हमें पाकिस्तानी काम इतने गिर गए हैं कि इमरान खान के अहले खाना वकला की तरफ से इनसे मिलने जाने और तमाम जो दौरे हैं वो रोक दिए गए हैं। उन्होंने तमाम अदालती समातें भी मुलतवी कर दी, यानी अदालती समातें होती थी उसके दौरान इमरान खान से मुलाकात हो जाती, ज़ाती मुलाकातें मुनक़ता करने के अलावा अदालती हुक्म की खिलाफ वर्जी करते हुए 10 सितंबर को इमरान खान के बेटे सलमान और कासिम जो कि बरतानिया में हैं, लंदन में रहते हैं, इनकी हफ्तावार कॉल्स भी रोक दी गई। यानी कहती है वो 10 सितंबर के बाद जमैमा खान साहबा कहती हैं कि उनके बेटों से भी उनकी मुलाकात नहीं करवाई गई, यानी तकरीबन 1.5 मंथ हो गया है। हमें इतलात मसूल हुई है कि हकाम ने इमरान खान के सेल की लाइट्स और बिजली बंद कर दी है और अब किसी भी वक्त अपने सेल से बाहर जाने की इजाज़त नहीं देते। जेल के वर्जी को भी छुट्टी पर भेज दिया गया है, यानी कि जो इमरान खान साहब के लिए खाना तैयार करता था उसको भी छुट्टी पर भेज दिया गया है। वो मुकम्मल तौर पर अलग थला गए, कैद तन्हाई में है, लफ्जी तौर अंधेरे में, बैरूनी दुनिया से कोई रब्ता नहीं। इमरान खान के वकला उसकी हिफाजत के बारे में फिक्रमंद हैं। ये कहती है जमैमा खान साहबा मजीद कहती हैं कि ये कार्रवाइयाँ इमरान खान के ख़ानदान के साथ उनकी पार्टी यानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अरकान हामियों को पाकिस्तान में तमाम सियासी अपोजिशन को खामोश करवाने की कोशिश में मुसलसल निशाना बनाया जा रहा है। इमरान खान के भतीजे या भांजे एहसान न्याजी जो कि एक आम शहरी अगस्त 2023 से फौजी हिरासत में हैं। हाल ही में इमरान खान की बहनें उज़मा खान और अलीमा खान साहबा जिन्होंने उनकी तरफ से बात जारी रखी हुई थी, यानी जो इमरान खान के बारे में बोलती थी, उनको भी गिरफ्तार कर लिया गया, फिलहाल जेल में बंद है, जिनकी कैद गैर कानूनी है। जमैमा खान साहबा कहती हैं गुज़श्ता चंद हफ्तों से मेरे बेटों से भी मेरी मुलाकात यानी कि उनकी मुलाकात नहीं करवाई गई, और जो वो कहती हैं कि ये कार्रवाइयाँ इसलिए की जा रही है कि इमरान खान साहब को जो है वो उनको बंद किया जा सके। फिर वो कहती है कि UN का जो कमीशन है
جون میں وہ کہہ چکا ہے کہ عمران خان صاحب کی جو قید ہے یا ان کی جو سزائیں ہیں وہ غیر قانونی ہیں اور ان کو جو سزائیں دی جا رہی ہیں وہ بالکل غلط ہیں۔ یہ جمائمہ خان صاحبہ نے اس کے اوپر بڑا شدید تشویش کا اظہار کیا، بڑا لمبا ٹویٹ انہوں نے عمران خان صاحب کے حوالے سے کیا ہے۔ لیکن ناظرین اب عمران خان صاحب کو جو قید تنہائی میں رکھا گیا ہے، بابر امان صاحب نے بھی اس کے اوپر بات کی ہے کہ عمران خان صاحب کو قید تنہائی میں رکھا گیا ہے، ایسا سلوک کلبھوشن کے ساتھ بھی نہیں ہوا تھا۔ احتجاج نہیں بلکہ 25 کروڑ عوام لوگوں کا مقبول ترین لیڈر جس کو ہائی کورٹ پر حملہ کر کے اغوا کیا گیا اور قید تنہائی میں بند کرنے سے ملک کا امیج خراب ہوا ہے، یہ کہتے ہیں بابر امان صاحب۔ ناظرین اس وقت عمران خان صاحب سے ملاقات جو روکی ہوئی ہے اس کی بنیادی وجہ یہی ہے کہ ایک تو علی امین گنڈاپور صاحب والی بات کہیں دو بار سامنے نہ آ جائے، اور پھر ایس سی او کانفرنس کا جو بہانہ بنایا جا رہا ہے، اور حقیقت میں جو ایس سی او کانفرنس ہے وہ بہانہ اس کا بنایا جا رہا ہے، لیکن اس کے پیچھے حکومت ابھی بھی آئینی ترمیم کے حوالے سے باتیں کر رہی ہے۔ اور جیسا کہ ابھی خبر آئی ہے جیو پر ایئر وائی نیوز نے رپورٹ کیا ہے کہ 18 اکتوبر کو قومی اسمبلی کا اجلاس جو ہے وہ طلب کر لیا گیا ہے، صرف آئینی ترمیم کروانا چاہتے ہیں کسی بھی طرح قاضی فیاض عیسیٰ صاحب اور جو اسٹیبلشمنٹ ہے خاص طور پر ناصر منیر صاحب، ان کی حکومت یعنی کہ ٹوٹل جو آرمی جس طرح سیاست کے اندر دلچسپی لیتی ہے اور مداخلت ہوتی ہے اس کو لیگل ایک کور فراہم کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ اب نمبر گیم اس وقت جو ہے حکومت کوشش پورا کر رہی ہے کہ کسی طریقے سے آئینی ترمیم کروا لی جائے، اور مختلف ٹی وی چینلز پر خبریں بھی چلوائی گئی کہ مولانا فضل الرحمان صاحب مان گئے، لیکن مولانا فضل الرحمان صاحب نے کراچی میں جو تقریر کی تھی اس سے واضح ہوتا ہے کہ وہ بالکل نہیں مانے۔ مولانا فضل الرحمان صاحب کہہ رہے ہیں کہ میرا اپنا آئینی مسودہ ہے، اس کے بغیر ہم کسی بھی مسودے پر راضی نہیں ہوں گے۔ اب حکومت جو ہے دوسری صورت مولانا فضل الرحمان کو دھمکا بھی رہی ہے، وہ ڈرا بھی رہی ہے، انہیں کہہ رہی ہے کہ جناب جس طرح ہو سکے اگر آپ ہمارا ساتھ نہیں بھی دیں گے تو ہم پی ٹی آئی کے جو ایم این ایز اور جو سینیٹر ہیں ان کو توڑ کر جو ہے وہ ترمیم کروا لیں گے۔ حالانکہ ایسا لگتا نہیں ہے، اس ٹائم جو پوزیشن ہے نا وہ 70-30 ہے، 70% جو چانسز ہیں وہ ترمیم نہ ہونے کے، 30% چانسز ہیں کہ ترمیم یہ ہو جائے گی۔ ناظرین لیکن سب سے اہم جو اس کے اندر نقطہ ہے وہ یہی ہے کہ مولانا فضل الرحمان صاحب جو ہے وہ حکومت کی اس بات کو تسلیم کرنے کے لیے تیار نہیں ہے جو حکومت آئینی عدالت بنانا چاہتی ہے۔ مولانا فضل الرحمان صاحب نے جس طرح رات تقریر کی ہے اور جس طرح انہوں نے کہا ہے کہ یہ مجھ سے کہتے تھے کہ ہمیں ووٹ دو، تو جب میں نے پوچھا کہ مسودہ کیا ہے تو کہتے ہیں جی ہمارے پاس کوئی مسودہ نہیں ہے، تو میں نے کہا پھر آپ ووٹ کس چیز پہ لیتے ہیں؟ تو یہ صورتحال ہے کہ مولانا فضل الرحمان ابھی تک جو ہے حکومت کی کسی ترمیم پر بھی ووٹ دینے کے لیے تیار نہیں ہے۔ اب حکومت کے لیے ایک اور مشکل بھی کھڑی ہو گئی ہے۔ وکلا نے آج کراچی میں جس قسم کی وکلا ایک بار کونسل کی ایک تقریب ہوئی ہے اور اس کے اندر بڑی علی احمد قر صاحب، فیصل صدیقی صاحب، انہوں نے بڑی شدید انداز میں جو ہے اسٹیبلشمنٹ پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ قاضی فیاض عیسیٰ صاحب پر شدید تنقید کی ہے۔ انہوں نے کہا کہ ملٹری اسٹیبلشمنٹ کو انہوں نے مخاطب کر کے کہ کسی کا باپ بھی آئینی ترمیم نہیں کروا سکتا اور ہم یہ آئینی ترمیم نہیں ہونے دیں گے۔ انہوں نے کہا اس کے علاوہ جو علی احمد قرد ہیں وہ کہتے ہیں کہ قاضی فیاض عیسیٰ صاحب ہوں یا جسٹس مندوخیل ہوں، چودھری افتخار چودھری ہوں، نعیم اختر افغان ہوں، وہ کہتے ہیں جج کہلوانے کے قابل بھی نہیں ہے، کیونکہ وہ کہتے ہیں علی احمد قرد صاحب ہے ان کا تعلق بھی بلوچستان سے ہے، تو وہ کہتے ہیں کہ بلوچستان میں مسنگ پرسن کا جو مسئلہ ہے جس طرح لوگوں کو اٹھایا جاتا ہے، تو یہ افتخار چودھری صاحب آئے تھے پہلے، اس کے بعد قاضی فیاض عیسیٰ صاحب جو کہ اپنے آپ کو بہت بڑا چیمپئن سمجھتے ہیں کہ وہ انسانی حقوق کے بہت بڑے چیمپئن ہیں، نعیم اختر افغان صاحب اور جسٹس مندوخیل صاحب۔ تو کیونکہ بلوچستان میں جو کچھ ہو رہا ہے اس وقت، جس طرح لوگوں کو ایک قسم کا انہیں اغوا کر لیا جاتا ہے، انہیں غائب کر دیا جاتا ہے، لوگ کی لاشیں ملتی ہیں، اور پھر مارنگ بلوچ جس طرح اسلام آباد میں آئی تھی اس کے ساتھ جو سلوک ہوا تھا، اسی کے اوپر انہوں نے کہا کہ یہ جو 4 لوگ ہیں یہ جج کہلوانے کے قابل ہی نہیں ہیں۔ تو قاضی فیاض عیسیٰ صاحب پر بھی بہت زیادہ پریشر ہے، اور قاضی صاحب جو اس وقت تک بھی ابھی تک ڈٹے ہوئے ہیں، انہوں نے کوئی اعلان نہیں کیا کہ وہ ریٹائر ہو رہے ہیں یا وہ آئینی عدالت کا عہدہ بھی نہیں لیں گے، ابھی تک وہ بھی کوشش کر رہے ہیں، اور نواز شریف صاحب بھی یہ کوشش کر رہے ہیں کہ کسی طریقے سے قاضی فیاض صاحب کو ایکسٹینشن دی جا سکے، لیکن فی الحال جو ہے ایسا ہوتا ہوا ممکن دکھائی نہیں دیتا۔ حکومت ایس ای او کی آڑ میں اپنا پورا زور لگا رہی ہے کہ کسی طریقے سے ہم آئینی ترمیم کروا لیں۔ 2 پاکستان تحریک انصاف کے سینیٹر کے حوالے سے خبر آ رہی ہے کہ 2 سینیٹر جو ہے پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ غداری کریں گے، اور ایم این ایز کے حوالے سے بھی 3 یا 4 ایم این ایز کی خبریں آ رہی ہیں، لیکن یہ کنفرم نیوز نہیں ہے، یہ تو تب پتہ چلے گا جب اسمبلی کے اندر ووٹنگ ہوگی۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔